बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 4 मई 2026 बरोज सोमवार रिवर व्यू हाउसिंग सोसाइटी के मुअज़्ज़ज़ मकीन एक खुशगवार और बावकार महफिल में शिरकत के लिए इकट्ठे हुए। ये तकरीब डॉक्टर सैयद नोमान मशहदी की रहायश गाह पर मुनक्कद की गई, जिसका मकसद सिर्फ एक मुलाकात नहीं बल्कि बाहमी तलक़ात, यादों और खिदमत खल्क के जज्बे को ताज़ा करना था। इस खूबसूरत इज्तिमा के 3 अहम मकासद। पहला मकसद ये था कि सोसाइटी के मेंबरान काफी अरसे के बाद एक दूसरे से मिल बैठे, खुशगवार लम्हात गुजारें और अपने तल्लुकात को मजबूत बनाएं। दूसरा मकसद रिवर व्यू हाउसिंग सोसाइटी के बानी रुकन और तामीर कंदा इंजीनियर सैयद नजर हुसैन मशहदी मरहूम की सुवाने हयात की इफ्तिताई तकरीब में शिरकत था, ताकि उनकी खिदमात, किरदार और विजन को खराज तहसीन पेश किया जा सके। जबकि तीसरा मकसद एंजा दिलदार फाउंडेशन का तारुफ पेश करना था, ताकि सोसाइटी के मुकीन भी इस फलाही मिशन का हिस्सा बन सके और माशरे की खिदमत के इस सफर में अपना किरदार अदा करें। शाम तकरीबन 8 बजे मेहमानों की आमद शुरू हुई। अगरचे मौसम ने करवट ली, बादल छा गए और बारिश शुरू हो गई, लेकिन इस गैर मुतवक्को सूरत हाल ने भी शुरका के जज्बे को मुतासर न किया। तकरीब को फौरी तौर पर घर के अंदर मुंतकिल कर दिया गया, जहाँ मोहब्बत, खलूस और अपनाइयत का माहौल मजीद खुशगवार हो गया। इस यादगार शाम में शुरका ने खुशगवार गुफ्तगू की, इंजीनियर सैयद नजर हुसैन मशहदी मरहूम की जिंदगी और खिदमात को याद किया और एंजा दिलदार फाउंडेशन के मुस्तकबिल के मंसूबों पर तबादला ख्याल करते हुए इस अज़्म का इजहार किया कि वो खिदमत इंसानियत के इस सफर में कदम से कदम मिलाकर चलेंगे। आइए इस खूबसूरत और यादगार महफिल की झलकियां आपको दिखाते हैं। नजर हुसैन मशहदी मरहूम को ताकि लोगों को पता लगता है कि आवाज है ऐसे इससे भी मुआफ किया। मैंने अभी साहब के मस्जिद जब बनती थी तो मैं खलील को देखता था, यानी आप लोगों के आने से बहुत पहले ही है। बल्कि मैं आमतौर पर कहता हूँ कि जहांगीर जिन्होंने भाई ने ये साथ फिल्म बनाया, उनके लिए लड़की भी हम तलाश कर रहे थे। देखिए अच्छा वो कहते जल्दी करें। अच्छा चले बार मुझे तो याद आता है वो वक्त के जब मैं भाई चली जहांगीर नहीं बोलते थे, तो जो मशहदी भाई को वो हाल कर गए, ये जितने लोग हैं उनके बाद आए। हमारा इलेक्शन भी उनके बाद ही हुआ 2005 का। बहरहाल मैं समझता हूँ कि अल्लाह ताला ने सोसाइटी को आबाद रखी है और जिन्होंने इसी लिए बनाने में एफर्ट्स किए हैं, अल्लाह ताला उनको खैर दे, उनके वो आला मकाम जन्नत में मिले को, और हमने आपस में मिलजुल कर रहने का एक जज्बा दे, सलीका दे, शऊर दे कि हम आपस में एक दूसरे को भाई समझे, बजाय से हम एक दूसरे से नहीं पसंद ना करें। दुआ के साथ मैं ये फल जनाब बड़ी मेहरबानी, जल्दी काम हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। तो मौसम के तकाजे के मुताबिक और मौजूदा हालात के मुताबिक सिर्फ एक शेर पर ठीक है, और इससे ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा। शेर भी वो हाल ही है, शेर भी हाल है कि है अब्र जरा थम थम के बरस, है अब्र जरा थम थम के बरस, इतना न बरस कि वो आ न सके, और आ जाए तो जम के बरस, इतना तो बरस कि वो जा न सके। इनके वालिद साहब जो थे डॉक्टर नजर हुसैन साहब, वो आप कहते हैं कि मेरा उनसे काफ़ी रहा, तो मैं उस वक्त जवान था, तो वो हमारे बुजुर्गों की तरफ थे, तो मेरा उनसे काफ़ी लिंक रहा है सोसाइटी के हवाले से। दूसरी सोसाइटी आते जाते हैं, लेकिन वो इंतहाई गरीब परवर हुए थे। मैंने उनकी जो खूबी देखी, वो मैं देखी कि वो इंतहाई गरीब परवर आदमी थे और फैमिली परवर आदमी थे। उन्होंने अपनी फैमिली के जो है ना मुख्तलिफ बहन भाई चाचा भतीजे जो भी उनके काबू आए, उनको सबको यहाँ पे उन्होंने प्लाट दिए। तो अगर किसी के पास पैसे हैं या नहीं है, लेकिन मुझे अच्छी तरह याद है कि उन्होंने 22 फैमिली पर्सन के जो है ना वो मुख्तलिफ प्लाट जो है ना वो तकसीम किए। जहाँ तक कि मैं उनके साथ बैठा था तो उनका एक ड्राइवर था मोटा सा, क्या नाम था उसके,
अमानत है। हाँ, वो उनका एक ड्राइवर होता था, तो हम बैठे जा रहे थे, तो ड्राइवर ने कहा कि सर आपने सबको प्लाट दे दिए, तो मुझे कोई प्लाट नहीं दिया। तो उन्होंने एक जगह गाड़ी खड़ी की, उसने कहा ये आपको दिया, तो पैसे भी इसके कोई नहीं आपने देने, लेकिन ये प्लाट आपको दे दिया। तो मैं ये समझता हूँ कि वो इंतहाई गरीब परवर आदमी थे और बहुत अच्छे इंसान थे, और उनकी कुछ खूबियाँ जो है ना, ये साथ डॉक्टर साहब में भी कन्वर्ट हो गई हैं। तो ये अपनी हिम्मत के मुताबिक ये भी एक फैमिली जो है ना, उसी कैसे तहत ये भी खिदमत कर रहे हैं। तो हम सब इनसे तावन करते हैं, और मेरी कोशिश होगी कि महीने में एक दफ़ा जो है ना, पूरी सोसाइटी में विजिट करके जिनके पास कोई ये मेडिसिन है ना, तो मेडिसिन कलेक्ट करके तो वो डॉक्टर साहब के हवाले की जाए। थैंक यू। अनैतुल्लाह बिरिम मेरा नाम है, यासर भट्ट का मैं फादर ला हूँ। मैंने किताब अभी खोली नहीं है, सिर्फ उसका खरे वर्क मैंने देखा है। तो मैं अपने आप को इस काबिल तो नहीं समझता, बड़ी महफल से ये सोच के उठाया हूँ कि मेरा यार कहीं अकेला ना हो। मैं समझता हूँ कि जो कुछ सरे वर्ग पे मैंने देखा है, ये बहुत अजीम शख्सियत है। बदकिस्मती हमारे मुआशरे की है कि वो वालिद जो अपने बच्चों के लिए दिन रात एक कर देते हैं, लेकिन जब वो बच्चे जवान हो जाते हैं तो मुआशरे में पैदा हुआ नासूर जो आप समझते हैं क्या होता है। लोग देखते रहते हैं अपने बच्चों की उंगलियां पकड़ पकड़ के कहाँ लेके जाते हैं। अब यकीन जाने मैंने किताब को अंदर से बिल्कुल नहीं देखा, लेकिन मैं समझता हूँ कि यकीनन इन्होंने बड़े वसूख से ये कहा होगा अपनी जवानी में कि फला फूला रहे यारब चमन मेरी उम्मीदों का, जिगर का खून देते कर ये बूटे मैंने पाले। तो इनकी अजमत जो है उनको सलाम अकीदत ही पेश किया जा सकता है। और मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ मशहदी साहब को कि इन्होंने अपने इस अजीम मिशन पे अपने दोस्तों को, अपने महल्ले वालों को इकट्ठा करके बिठा दिया। ये मैं समझता हूँ इनकी बहुत बड़ी, ये इनको खराज तहसीन जाना चाहिए, और मैं इनको खराज तहसीन पेश करता हूँ। और अल्लाह के करम फजल से इनके वालिद जो है वो जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमा रहे। और जहाँ तक मशहदी का ताल्लुक है, मैं यही कह सकता हूँ, सोचा था तुझसे दूर चला जाऊँगा कहीं, देखा तो हर मकाम तेरी राह गुजरते। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम असद बदी है। तो डॉक्टर नुमान आप जो है बड़े स्कूल फेलो हैं, कॉलेज में भी हम पढ़े पढ़ते रहे। तो उनके वालिद साहब वजह से मेरे तो मौसम में, और ये जो मौजूदा सोसाइटी है इसमें मैंने इस सोसाइटी के सारे प्लॉट वगैरह की प्लॉट पे उसकी मतलब वगैरह आपके हैं। तो जहाँ तक मशहदी साहब से ताल्लुक है, तो मेरा जो कैरियर है उसमें उनका बहुत बड़ा हाथ है और शफकत है। बल्कि रैली भी जगह नहीं थी, मैं 5 साल उनके रहा हूँ। हालांकि मेरी कोई रिश्तेदारी नहीं थी, क्योंकि ये था कि मुझे ये खबर बीमार था कि तो वो लेके घर में गया, और मेरा कैरियर भी उन्होंने किया है, और मेरा तो शुक्र है और और डॉक्टर साहब को बहुत बड़ी। लेकिन ये है कि मुझे ये बड़ी खुशी है, मुझे ज़्यादातर दोस्तों ने ये कहा था कि आपने अगर 50 लोग बुलाए ना तो शायद हासिल आएंगे, 15 आएंगे, लेकिन मैं बहुत मशहूर हूँ कि बहुत बड़ी तादाद फैली, पॉपुलेशन से भी ज़्यादा लोग आगे, और जो उन्होंने मुझसे वादा किया था उस पर पूरे उतरे। तो एक तो बात हमारी सोसाइटी की हुई है, दूसरी बात जो रह गई है वो है कि हमारी एक तंजीम है एंजा दिलदार फाउंडेशन, और क्योंकि मैं शुरू से यहाँ पे रह रहा हूँ और आप सब मेरे जो भाई हैं सारे वो भी इस सिलसिले में मेरी काफ़ी हेल्प करते हैं। लेकिन ये है कि बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं, बहुत सारे ऐसे हमसाए भी हैं जो ये कह रहे थे कि अगर आप तो हम इसी तरह ज्वाइन कर सकते हैं तो आप भी बताएं कि हम कैसे ज्वाइन कर सकते। तो उसके लिए ये है कि बाज़ दोस्त तो ये कर रहे हैं हमारी सोसाइटी में कि वो
جو بھی فالتو ضروریات ہمیں بجٹ وہ میرے گھر میں ہی تھے، جس پہ اشتراک صاحب خاص طور پہ، باقی لوگ بھی. اور یہ ہے کہ وہ چیزیں جو محبت قیمتی دوائیاں بھی ہوتی ہیں، جب ہم وہاں جا کے تو گئی مریضوں کو دیتے ہیں تو وہ بہت خوش ہوتے ہیں، کیونکہ وہ تو کبھی خواب میں بھی نہیں سوچ سکتے کہ اتنی اچھی دوائیاں ان کو مل جائیں. تو یہ ہے کہ ہم سب لوگ اگر مل کے کام کریں، بیسیکلی یہ جو کام ہم کر رہے ہیں وہ اپنی آخرت کے لیے کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سے خوش ہو جائے، ہماری جو غلطی ہے وہ معاف کر دے. اس میں نہ تو کوئی سیاست ہے، نہ ہی اس میں کوئی ملاوٹ ہے، نہ ہمیں کوئی اپنی مشہوری کرنی ہے. لیکن یہ ہے کہ اگر سب لوگ مل کے کام کریں تو یہ اور بھی زیادہ اچھی طریقے سے ہو سکتا ہے. تو بعد میں یہ ہے کہ آج ہم نے ویڈیوز وغیرہ بھی بنائی ہوئی تھی، لیکن اب کیونکہ حالات اس طرح کے ہو گئے تو وہ ساری چیزیں ہم نے کٹ شارٹ کر دی ہیں. وہ ہم نے آپ کو دکھانا تھا کہ کس طریقے سے ہم جاتے ہیں، کس طرح سے ہم کام کر رہے ہیں. یعنی ہمارا گاؤں یہاں چک 18 ہے، چھاگا مگا کے ساتھ. تو 2016 سے ہم کام کر رہے ہیں، 11واں سال ہو گیا. تو ہم ہر اتوار کو وہاں چلتے ہیں، اور اس کے علاوہ آگے پیچھے دیہات ہے وہاں بھی جاتے ہیں. آپ کہاں سے ہیں؟ ہم شیفٹ نمبر 14 سے آئے ہیں. ہمیں تقریباً 4-5 سال ہو گئے. جیسے میڈیسن لے کے جاتے ہیں، کافی اچھی میڈیسن ملتی ہے، بہت اچھا کوآپریٹ کرتے ہیں. اور جب سیلاب وغیرہ ہو تو ان سیلابوں میں بھی ہم جا کے کام کرتے ہیں، نہ صرف میڈیکل کا بلکہ ہم صرف کھانے پینے کی اشیاء، ٹینٹس وغیرہ، دائیاں، کپڑے، ہر چیز جو پاسبل ہو. 2022 میں ہم نے پنجاب میں بھی کیمپس کیے، اس کے بعد پھر ہم بلوچستان میں گئے، اس کے بعد پھر ہم سندھ میں گئے، اور تینوں صوبوں میں ہم نے الحمدللہ کافی کام کیا. اب لاسٹ ایئر 3 مہینے ہم نے کام کیا، اور ہم یہاں سے ڈسٹرکٹ قصور سے شروع ہوئے، اس کے بعد پھر ناروال، پھر ٹوباٹیک سنگھ، پھر جھانگ، اس طرح کرتے کرتے ہمارا اینڈ ہوا تھا ملتان میں. آگے تحصیل ہے جلال پور پیروال، تو وہاں جا کے ہم نے اینڈ کیا تھا. تو الحمدللہ وہاں پہ بھی جو ہم نے کام کیا اس میں جو ہمارے لیڈر بھی عزیز و قاری سے، جو ہمارے دوست تھے، ان سالوں نے شرکت کی، اور اس وجہ سے الحمدللہ ہم نے کافی اپنی استطاعت سے بھی بڑھ گئی، ہم نے جو بھی خدمت ہو سکتی کی. تو اب ہم یہ چاہ رہے تھے کہ ہم سب لوگ جو ہمسائے ہیں، وہ کہتے ہیں ہمسایہ بات آئے، اور ہمسائے کے بڑے بھوک ہوتی ہے دوسرے کو، تو ہم سب لوگ مل کے کام کریں. اس کام میں کچھ ہمارے ہمسایہ سے انٹرسٹڈ ہے کہ ہم آپ کے ساتھ جائیں گے، وہاں پہ کام کریں گے. تو اگر کوئی ہمارے ساتھ جانا چاہیے، بہت وقت مارچ سنڈے کو ہم جاتے ہیں. اس کے علاوہ آپ کے گھر میں اگر کوئی ایکسٹرا ادویات ہیں، یا جیسے کوئی ایسے انسٹرومنٹس ہیں، بلڈ پریشر ریگولیٹرس ہے، کوئی ہیئرنگ ایڈ ہے، کوئی جو بیساکھیاں ہیں، بہت چیزیں ہیں جو ایکسٹرا آپ کے گھر میں پڑی ہوئی ہیں، وہ آپ ہمارے گھر بھیج سکتے ہیں، ڈونیٹ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ یہ ہے کہ ہمارا اکاؤنٹ بھی ہے، اور یا تو آپ ہمارے اکاؤنٹ پہ بھی پیسے ڈال سکتے ہیں جتنے آپ کے دل میں. اس کے علاوہ ہم ڈونیشن باکسز بھی دیے ہوئے ہوں گے ہمارے جو سائیوں کو، تو وہ ہر مہینے کے بعد وہ ڈونیشن باکس جو ہے وہ ہم کلیکٹ کر لیتے ہیں. اس میں سے جو پیسے ہیں اس کی رسید دیں کہ وہ ہم میرے اکاؤنٹ میں جمع کرا دیتے ہیں، اور ڈونیشن باکس پہ ہم واپس کر لیتے ہیں. اور مزے بات یہ ہے کہ ایک دو ایسی خواتین و حضرات جو کہ ہماری سوسائٹی میں کام کرتے ہیں، ورکر ہیں، انہوں نے بھی اس میں حصہ لیا ہوا، اور سم ٹائم 100-150 روپیہ مہینے کے بعد ہمارے پاس آ گئے. لیکن ہم اس کو بھی بڑی رسپیکٹ دیتے ہیں، اور میرا تو یہ بلیف ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات میں یہ دیکھنا کہ کسی کی کیپیسٹی کیا تھی. اگر ایک آدمی 1 ارب روپیہ دے سکتا ہے اور وہ 1000 روپیہ دے رہا ہے تو اس کو کچھ نہیں. لیکن اگر کوئی ملازمہ یا ملازم کیا ہے، اس میں 10-15 ہزار کما رہا ہے، اور اس میں سے بھی وہ 100-150 روپیہ دے رہا ہے، تو یہ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اس کو جزا دے گا. تو اس لیے آپ سب
بھائیوں سے درخواست ہے کہ جو بھی ہمارے ساتھ کام کرنا چاہے وہ بالکل اس میں ہر چیز ہماری ٹرانسپیرنٹ ہے. اب 11واں سال ہو گیا ہمیں کام کرتے ہوئے, تو آپ لوگ یہ اگر جوائن کریں, جیسے کرنل صاحب ہیں, جیسے اور ہمارے دوست ہیں, میں بھی ریٹائرڈ ہوں, تو ہم لوگ کئی سال ہو گئے ریٹائر ہوئے ہیں, اور ہم لوگ کوئی زیادہ ایکٹیویٹی نہیں کرتے, لیکن اگر ہم اس کام میں ایک دوسرے کو جوائن کر لیں تو اس سے اللہ تعالیٰ بھی راضی ہوگا, ٹائم بھی اچھا گزرے گا, اور خوشی بھی ہوگی دلی طور پر کہ ہم کسی غریب کی مدد کریں. تو ہم لوگ نہ صرف یہ کہ میڈیسن دیتے ہیں, بلکہ ہر مہینے اب یہ اس جمعے کو کوئی 30-40 لوگ جو ہیں غریب لوگ, مرد اور خواتین, وہ آ رہے ہیں یہاں, ہم لاہور لے کے آتے ہیں ہر مہینے بس میں ڈال رہے, یہاں پہ ان کے آپریشن کرائے جاتے ہیں, لینزز دلواتے ہیں, اور اس کے بعد پھر ہم سب کو گھر چھوڑ کے آتے ہیں صبح رات کے وقت. تو اسی طریقے سے ہر مہینے یہ 8 سال ہو گئے ہیں ہمارا فیصلہ کر رہے ہیں. تو اسی طریقے سے اگر فیور کا مریض آ جائے تو ہم لوگ 6 مہینے کی دوائی بالکل نہ دیتے. ہیپاٹائٹس بہت کاموں میں, ہیپاٹائٹس کی بھی ہم دوائی دیتے ہیں 3 لاکھ کی. اس کے علاوہ بعض کو ایڈس کا مریض آ جاتا ہے, یا دیگر بیماریاں, جو شوگر اور بلڈ پریشر کے مریض ہیں, ہارٹ پیشنٹ ہیں, ان کو ہم ویکلی 1 ہفتے کی دوائی دے دیتے ہیں, اگلے سنڈے کو گھر جا کے دینا. اسی طریقے سے ایجوکیشن میں بھی ہم کام کر رہے ہیں, اور بچوں کو اسٹیشنری وغیرہ دیتے ہیں, بعض کو اسکالرشپس دیتے ہیں. اب ہمارا پلان یہ ہے کہ ہم ڈیپٹیک والوں کے ساتھ جو ایک انسٹیٹیوٹ کھولنے جا رہے ہیں, جس میں کہ مفت جو ہے وہ مختلف قسم کی اسکلس سکھائیں گے. اس کے علاوہ ایک ایمبولینس خریدنے کا پروگرام ہے, کیونکہ ہمارے گاؤں کے ان کے 2 لاکھ کی آبادی ہے, تقریباً 10 کلومیٹر کے اندر, تو ان کے پاس اگر کوئی مریض ایمرجنسی ہو تو وہ اس کو شفٹ نہیں کر سکتے, نہ لاہور نہ کوٹلہ کے سامنے نزدیکی PSUs ہے. تو ایک یہ بھی ہمارا پلان چل رہا ہے, اس میں بھی آپ لوگ ہمارے ساتھ چل سکتے ہیں. پھر یہ کہ ہم ایک ہاسپٹل بنا رہے ہیں, اور جو ذکر ہوا تھا میرے والد صاحب کو, سید بدر حسین بشیر, انہیں کے نام پہ ہم ایک ہاسپٹل بنا رہے ہیں. اس کے علاوہ ہم ایک آئی کا آپریشن تھیٹر بھی بنا رہے ہیں, تاکہ بجائے اس کے کہ ہم ہر مہینے ان کو دھیان لے کے آنا ہو, وہی ان کا آپریشن ہو گیا اور وہ وہیں سے ہمیں بہتر ہو گیا. تو یہ مختصر میں نے آپ کو بتایا. انشاءاللہ آئندہ جب ہم انڈیویجلی بھی ملیں گے, سب کرنل صاحب کی گاڑی میں جاؤں گا کولڈ ڈرنک پینے, تو اکثر بڑے محبت ہم سے کولڈ ڈرنک کا پتہ. تو آج کولڈ ڈرنک والا کلیئر کر دے گا. اچھا, وہ لطیفہ یہ ہوا تھا کہ بہت سالوں والی بات ہے, میں صاحب بھی آئے, تو میں ان کے گھر گیا, پھر انہوں نے مجھے لطیفہ سنایا. لطیفہ یہ تھا کہ ان کے پاس کوئی میجر صاحب یا ٹرکن صاحب کوئی شاید ریٹائرمنٹ کے پیپرز تھے یا کسی چیز پہ سائن کرانے کے لیے. وہ بیٹے کی آیا تھا سیکورٹی کلیئرنس. اچھا, سیکورٹی کلیئرنس ہو گیا. تو کرنل صاحب نے کہا کہ بھائی کولڈ ڈرنک کھائیں. اب گھر میں کولڈ ڈرنک کوئی نہیں تھی, تو کرنل صاحب کو رسول نے بتایا اور ٹھنڈا پانی گئی تھی. اب وہ جو پھر میجر صاحب تھے, کیپٹن صاحب تھے, ان کے آگے ٹھنڈا پانی رکھا. تو میجر صاحب نے کہا ہیو اے کولڈ ڈرنک پلیز. میرے صاحب سامنے یہ منشیات سامنے دیا بھائی. تو وہ بیچارہ چپ کر کے نہیں گیا. بعد میں بیگم صاحبہ نے کہا بھابھی کہ اس میں پانی تھا, کولڈ ڈرنک تو نہیں. اس دن کے بعد سے یہ ہوتا ہے کہ جب بھی یہ نہیں کر میں کدھر جاتا ہوں تو یہ مطلب وہ بولتے ہیں کہ ہم کولڈ ڈرنک پیچھے سے نہیں جانتا ہے. اس کے بعد تمام حاضرین میں نقش جاویدہ کتاب تقسیم کی گئی. اس کے علاوہ ڈاکٹر نعمان صاحب نے اینزا دلدار فاؤنڈیشن کے بارے میں تفصیلی تعارف بھی کروایا کہ کس طرح یہ تنظیم صحت اور تعلیم کے شعبوں میں خدمات سر انجام دے رہی ہے.
اور سوسائٹی کے جو ممبران دامے درمے سخنے اس کے ساتھ کام کر رہے ہیں ان کا بھی شکریہ ادا کیا اور دیگر ممبران سے اس فاؤنڈیشن کے ساتھ مل کر انسانیت کی خدمت کی اپیل بھی کی۔ تقریب کے اختتام پر شرکاء کے لیے عشائیے کا اہتمام کیا گیا جس میں تمام مہمانوں نے بھرپور شرکت کی۔ خوشگوار ماحول میں ایک دوسرے سے ملاقاتیں ہوئیں، یادیں تازہ کی گئیں اور دیرینہ تعلقات کو نئی تازگی ملی۔ یہ تقریب اس لحاظ سے بھی منفرد تھی کہ طویل عرصے کے بعد ریور ویو سوسائٹی کے اراکین ایک چھت تلے جمع ہوئے۔ انہوں نے نہ صرف ایک دوسرے کی خیریت دریافت کی بلکہ سوسائٹی کے ایک بانی رکن کی خدمات کو بھی بھرپور انداز میں خراج تحسین پیش کیا۔ یقیناً ایسی تقریبات نہ صرف ہمارے محسنین کی یادوں کو زندہ رکھتی ہیں بلکہ معاشرتی روابط کو مضبوط بنانے اور آنے والی نسلوں کو اپنی تاریخ سے جوڑنے کا بھی ایک مؤثر ذریعہ بنتی ہے۔